میرے وجود کو خطرہ میری قید سے نہیں میری آزادی سے ہے. میں آزاد سڑکوں پر در بدر ہوں, میں آزاد ہوں تو میلوں مارچ کرتی ہوں. ساری دنیا جو مرد سے آزادی کی مارچ کر رہے ہیں, میں بلوچ اپنے مرد کے لیے مارچ کر رہی ہوں. میں سمی بلوچ, میں مہلب بلوچ, میں فرزانہ بلوچ, میں بی بی گل بلوچ, میں ماہرنگ بلوچ. میں نے گھر سے نکلنے کی آزادی نہیں مانگی, گھر بچانے کی آزادی مانگی ہے. میں ایک بلوچ عورت ہوں, میرے وجود کو خطرہ ہے, میری قید سے نہیں میری آزادی ہے. میں آزاد سڑکوں پہ در بدر ہوں, میں آزاد ہوں تو میلوں مارچ کرتی ہوں. ساری دنیا جو مرد سے آزادی کی مارچ کر رہی ہے, ساری دنیا جو مرد سے آزادی کی مارچ کر رہی ہے, میں بلوچ اپنے مرد کے لیے مارچ کر رہی ہوں. میں سمی بلوچ ہوں, میں مہلب بلوچ ہوں, میں فرزانہ بلوچ ہوں, میں بی بی گل ہوں, میں مارنگ بلوچ ہوں. میں نے گھر سے نکلنے کی آزادی نہیں, گھر بچانے کی آزادی مانگی ہے. آئیں آپ سب لوگ ہماری اس آزادی میں ہمارا ساتھ دیں. وجود کو خطرہ میری قید سے نہیں میری آزادی سے. میں آزاد سڑکوں پر در بدر ہوں, میں آزاد ہوں تو میلوں مارچ کرتی ہوں. ساری دنیا جو عورت کی آزادی کے لیے مارچ کر رہی ہے, میں بلوچ اپنے مرد کے لیے مارچ کر رہی ہوں. میں سمی بلوچ ہوں, میں مہلب بلوچ ہوں, میں فرزانہ ہوں, میں بی بی گل ہوں, میں مارنگ بلوچ ہوں. میں نے گھر سے نکلنے کی آزادی نہیں, گھر بچانے کی آزادی مانگی. دنیا خواب دیکھ رہی ہے, میں برسوں سے اس آزادی کی مالک ہوں. میں بلوچ ایک تاریخ رکھتی ہوں, ایک ایسے سماج کی جہاں عورت آزاد تھی ہر درد سے ہر اذیت سے. آج میں وہی آزادی چاہتی ہوں, ہاں میں درد سے آزادی چاہتی ہوں.